ہیں آپ بتائیں کسی سے بتائیں پتہ نہیں ہمیں خود نہیں پتا ہم تو ابھی جا رہے ہیں اندر ہم تو سنے آپ کا نام فائنل ہو گیا ہم جائیں گے پتہ چلے گا قابل قبول نہیں تو ابھی میں نے ٹی وی پہ دیکھا ہے وہ تو فٹک صاحب نے بتایا جس کا بھی نام ہو اور میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جس کا بھی نام ہو ہمارے خان صاحب لیڈر ہیں آتف خان صاحب سوال یہ ہے کہ کیا آپ کا نام بزرگ عالم کے فائنل ہو چکا ہے دیکھیں میں ابھی اندر جاؤں گا پھر وہاں پتہ چلے گا لیکن سمپل سی بات ہے وہ خان صاحب کا ہے لیڈر خان صاحب ہے فیصلہ بھی انہیں کا ہوگا چاہے خٹک صاحب کو بنائے چاہے اسد صاحب کو بنائے چاہے مجھے بنائے ہم سب کو قبول ہوگا یہ بتائیں کہ کوئی پارٹی میں سوال ایسی اختلاف تو نہیں ہے سننے میں آیا کوئی گروپ بندی ہو رہی ہے کوئی گروپ بندی نہیں ہے جو لیڈر ہے جس طرح میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں ووٹ عمران خان کا لیڈر عمران خان بیٹ عمران خان کا فیصلہ بھی اسی کا چلے گا کل اجلاس ہوا اس میں آپ موجود نہیں تھے 45 ارکان وہاں پہ موجود